अस्सलाम वालेकुम। काबिल सद एहतराम किसान भाइयों और मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, किसान टाइम चैनल से मैं हूं आपका मेज़बान नियाज़ खान खिरानी और आप देख रहे हैं अपना प्रोग्राम सफ़र मंज़िलों का। नाज़रीन, मुख्तलिफ दोस्त माइक्रो न्यूट्रिएंट्स फसलात के मुतालिक जो हैं सवाल करते हैं, तो आज हम एक अहम तरीन पॉइंट पर आप लोगों की तवज्जो दिलाना चाह रहे हैं। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स वैसे तो बहुत सारे हैं, लेकिन बिलखसूस जिसकी इब्तिदा में ज़रूरत पड़ती है वो है ज़िंक। अमूमी तौर पर जब किसान दोस्तों को कहा जाए कि ज़िंक आप अपनी फसल में अप्लाई करें, तो अमूमी तौर पर हम लोगों ने देखा है कि दोस्त हेजिटेट करते हैं, समझते हैं कि ज़िंक का ख़र्चा कोई फालतू का ख़र्चा है और ज़िंक हमें नहीं डालनी चाहिए, या वो ज़िंक को डालना पसंद ही नहीं कर रहे होते। तो मैं आज बताना चाहता हूं कि ज़िंक ना डालकर हम किस तरह का नुकसान करते हैं और ज़िंक डालकर हमें किस तरह के फ़वाइद हासिल होते हैं। नाज़रीन, कुछ मैं आप लोगों को इसके फ़वाइद गिनवाता जाऊंगा। सबसे पहली बात जो ज़िंक की है कि आप 1 एकड़ को ज़िंक दें और 1 एकड़ को ज़िंक ना दें। जिसको ज़िंक आप लोगों ने दी है उसके पत्ते की चौड़ाई आप पमैश कर लें, तजर्बे के तौर पर, हमारी बात पे यकीन ना करें। जिसको आपने नहीं दी उसकी भी पैमाइश कर लें, जिसको आपने दी है उसकी भी पैमाइश कर लें। जिस खेत में आप ज़िंक अप्लाई करेंगे उस खेत के पत्ते ज़्यादा चौड़े होंगे, और जिसमें आप ज़िंक अप्लाई नहीं करेंगे उसके पत्ते कम चौड़े होंगे। ये बुनियादी फ़र्क, सबसे पहला फ़र्क ज़िंक देने और ना देने का यहाँ आ जाएगा। अच्छा नाज़रीन, उसके बाद पत्ता चौड़ा हो गया, नेक्स्ट अगला कौन सा काम है? अगला काम ये है कि एक पौधे को एक खेत में आप ज़िंक दें, एक में ना दें। जिसमें दें उसमें आप टिलरिंग देखें। ज़िंक का एक बेहतरीन काम है कि जिस तरह मैंने आपको बताया कि ज़िंक देने से गंदम का पत्ता चौड़ा होगा, या जो भी फसल है उसका पत्ता चौड़ा होगा, और ज़िंक देने से ज़ाहिरी बात है कि जब पत्ता चौड़ा हुआ है तो उसमें फोटोसिंथेसिस का अमल भी तेज़ होगा। जब फोटोसिंथेसिस का अमल तेज़ होगा, ज़्यादा होगा, चूंकि उसकी जगह ज़्यादा बन गई है, जहाँ सूरज की रोशनी पड़नी है वो जगह ब्राड हो गई है, ज़्यादा जगह की वजह से ज़्यादा सनलाइट उसके ऊपर आएगी। जब ज़्यादा सनलाइट आएगी तो पौधा फोटोसिंथेसिस का अमल भी ज़्यादा कर सकेगा। जब ज़्यादा फोटोसिंथेसिस का अमल होगा तो वो ताकत बना बना के नीचे की तरफ ज़्यादा भेजेगा। जब ज़्यादा ताकत जाएगी तो नीचे जो टिलरिंग है पौधे की वो ज़बरदस्त होगी, और बल्कि मैं बाज़ का तो मैं ये भी कहता हूँ कि बेतहाशा होगी। जिस खेत में ज़िंक दी जाएगी उसकी टिलरिंग बहुत ज़्यादा होगी, और उसके साथ साथ जहाँ पत्ता चौड़ा हुआ है वहाँ आप लोग जिस खेत को ज़िंक देंगे और जिस खेत को ज़िंक नहीं देंगे, बाकी आप लोग खादें बिल्कुल बराबर रखें, एक ज़िंक का फ़र्क डाल दें। जिस खेत को आप ज़िंक दोगे, जब आप लोग उसके पत्तों को देखोगे तो आपको ऐसे लगेगा कि शायद इसके पत्ते रंगे गए हैं, आर्टिफिशियल तरीके के साथ इसके पत्ते किसी ने रंग दिए हैं। इस तरह का उसका रंग हो जाएगा, गहरा सब्ज़ रंग हो जाएगा। जबकि जो दूसरा है जिसमें ज़िंक नहीं दी उसका रंग इस तरह का नहीं होगा। हमने आप लोगों को बताया है कि पत्ता चौड़ा हो जाएगा, फोटोसिंथेसिस का अमल ज़्यादा होगा, टिलरिंग ज़्यादा होगी, और पत्तों का रंग गहरा सब्ज होगा। और फिर जिस फसल को आप लोगों ने ज़िंक दी है, ज़ाहिर सी बात है कि उसमें खुराक ज़्यादा बनी है, पत्ता चौड़ा हो गया है। जब पत्ता चौड़ा हो गया है तो आपको पता है कि जिस चीज़ के पास खुराक ज़्यादा हो, वो मशहूर है ना कि जेदी कलोटी दाने तो उहदे कमले भी सियाने। तो ज़ाहिरी बात है कि जिसके पास खुराक ज़्यादा है उसका तो दस्तरखान भरा हुआ है, फिर उसका तना भी मजबूत होगा। आप तने का, जिस तरीके से मैंने आप लोगों से ये गुजारिश की कि उसके पत्ते की आप लोग चौड़ाई जो है ना वो चेक कर लें, ज़्यादा होगी, इसी तरीके से आप तने को भी बाकायदा स्क्रू गेज के साथ आप चेक कर लें।
جس کو آپ نے زنک دی ہوگی اس کا تنا موٹا ہوگا، مضبوط ہوگا، ایسا تنا ہوگا جیسے گنے کا تنا ہے۔ لاسٹ ایئر ہم نے اپنے کھیت میں جب زنک اپلائی کروائی تھی تو اس کا تنا ہم نے دکھایا تھا، تو ہمارے انجینئر صاحب آپ کو کوشش کریں گے کہ ساتھ وہ دکھائیں گے۔ میرا کیمرہ مین اگر دکھا سکے تو یہ سامنے ٹیلا موجود ہے، یہ ٹیلے کے کنارے پر ایک فصل ہے، وہ میں آپ کو چل کے دکھاتا ہوں۔ اس سے پہلے میں کیمرہ مین سے کہوں گا یہ گندم بڑی قریب سے دکھائیں، اس کے رنگ کا پتہ چلے۔ یہ اور وہ گندم بالکل ایک دوسرے کے ساتھ کھڑی ہیں، یہ تو چند فٹوں کا فاصلہ بھی نہیں ہے، صرف درمیان میں راستہ ہے۔ اور دوسری طرف دوسری گندم ہے جس میں پوٹاش اور زنک استعمال نہیں کی گئی، بقیہ خوراک بالکل سیم ہے اور اس میں پوٹاش اور زنک استعمال کی گئی ہے۔ یہ ان کی تصویر سے ناظرین آپ نے خود دیکھنا ہے کہ اس میں فرق کتنا ہے۔ آئیے میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ جی کسان بھائیوں، جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو ساتھ ہی چند فٹوں کے فاصلے پہ جو گندم موجود ہے، یہ میرا کیمرہ مین پھر آپ کو پھیر کے دکھا رہا ہے۔ یہ وہ والی گندم ہے جس کی میں پہلے ویڈیو بنا کے آیا ہوں، اور یہ اب کیمرہ مین دوسری طرف کیمرہ پھیرے گا جہاں اب میں موجود ہوں۔ ایسے کچھ 5-10 فٹ کا فاصلہ بھی نہیں ہے، درمیان میں صرف سڑک ہے کہ یہ کھیت میرا کیمرہ مین یہ دکھا سکے گا۔ یہ بات بالکل درست ہے کہ اس میں سے بھی گندم نہیں گری، لیکن یہاں بات دکھانے کی ضرورت یہ ہے کہ آپ دیکھو یہ گندم میرے کہاں تک آ رہی ہے اور وہ گندم میرے کہاں تک آ رہی تھی۔ اگر پوٹاش کا اور زنک کا استعمال نہیں کیا گیا تو آپ دیکھو کہ ارلی ٹائم میں اس کے پتوں کی صورتحال یہ دیکھو، یہ میرا کیمرہ مین اگر دکھا سکے کہ اس طرح کا تنا بنا تھا۔ بلکہ میرے پاس وزٹ کرنے کے لیے جو دوست آتے تھے ایگریکلچر کے، وہ مجھ سے کہتے تھے کہ یہ گندم ہے یا گنا ہے، تو اتنا مضبوط تنا ہو جاتا ہے۔ ظاہری بات ہے کہ تنا مضبوط ہوگا تو گندم گرے گی نہیں۔ اس کے بعد جو آخری اس کا اور فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ زنک دیتے ہیں تو زنک دینے سے آپ کے جو خوشہ ہے، جو سٹا ہے گندم کا، اس کی بھرائی زیادہ ہوتی ہے، اس میں اناج زیادہ آتا ہے، اس کی ییلڈ زیادہ نکلتی ہے۔ یعنی زنک اتنی امپورٹنٹ ہے کہ یوں سمجھیں کہ یہ پودے کی جڑ سے لے کے تنے سے لے کے پتے اور پھر تنا اور پھر جو ہے نا اوپر اس کا سٹا اور پھر اس کی گندم کے دانے کی بھرائی اور بلکہ دانے کے وزن تک، تمام چیزوں میں اس کا زنک کا زبردست کردار ہے۔ آپ بے شک گوگل کر کے دیکھ لیں اور وہاں پر آپ لوگ جو ہے نا زنک کے فوائد آپ لوگ ڈھونڈ لیں تو زنک کے اتنے فائدے ملیں گے کہ وہاں جو ہے نا آپ کی عقل دنگ رہ جائے گی۔ اور ساتھ دوستوں کا ایک اور سوال بھی ہوگا کہ یہ تو آپ زنک کے فائدے بتا رہے ہو، تو لہٰذا جو ہے نا پھر پوٹاش کدھر گئی، پھر ڈی اے پی کدھر گئی؟ تو میرے بھائی ہر چیز کا اپنا ایک کردار ہے۔ جہاں آپ دودھ پی رہے ہیں تو پھر آپ کو گوشت کھانے کی کیا ضرورت ہے؟ گوشت کیوں کھاتے ہو؟ پھر جب تم نے گوشت کھا لیا تو چاول کیوں کھاتے ہو؟ پھر جب تم نے چاول کھا لیا پھر کھانے کے ساتھ سلاد کیوں مانگتے ہو؟ یہ دیکھو میرے بھائی، ہر چیز کی اپنی ضرورت ہے۔ یہ جو اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے نا کہ ہم چاہیں تو وہ ایک دانے سے وہ 7 بالیاں، پھر ہر بالی میں 100 دانہ، چاہیں تو اس سے بھی بڑھا دیں۔ یہ زمین رب کی بنائی ہوئی ہے، اس میں اس کے اجزاء بھی رب نے بنائے ہیں۔ جب ہم ان سے چرا لیتے ہیں تو پھر پورے کرنے ہوتے ہیں۔ ہر جز کی پیداوار رب نے فکس کی ہوئی ہے، دراصل ہم وہاں تک پہنچ نہیں رہے۔ یہ آہستہ آہستہ جیسے جیسے سائنس ترقی کرتی جائے گی تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے نا کہ میں نے عقل والوں کے لیے نشانیاں چھوڑ دی ہیں، وہ ڈھونڈیں گے، تلاش کریں گے۔ تو اس طریقے سے ہم ایک ایک چیز کو جب سمجھ لیں گے، جب ایک ایک چیز کو سمجھ کے اپلائی کریں گے تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ جو قرآن میں اوسط بتائی گئی ہے وہ تو ہم حاصل کر نہیں پا رہے ابھی تک۔ جب ہم ایک ایک چیز کے متعلق یہ چیزیں ساری پوری کر لیں گے تو پھر ہم انشاءاللہ تعالیٰ اوسط اسی طرح بڑھا بھی پائیں گے۔ محترم کسان بھائیوں، ہم آپ لوگوں کے لیے نہایت ہی اچھی بات، بہترین بات اور نفع بخش بات تلاش کرتے ہیں، اس پہ تحقیق کرتے ہیں۔ ہماری باقاعدہ طور پر کمیٹی بیٹھتی ہے اور وہ اس پہ پھر فیصلہ کرتے ہیں۔ جب اس پہ فیصلہ ہو جاتا ہے، تجربہ ہو جاتا ہے، نتیجہ اخذ کر لیتے ہیں تو بہترین بات کے ساتھ ہم آپ لوگوں کے سامنے آتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آئیں گے پھر ایک نیکسٹ بہترین آئیڈیا اور بہترین بات کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔